أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين يا رب العالمين. آج کے سیشن کے شروع میں ہی پہلے میں ایک بات دوبارہ دہرا دوں کہ میرا اس سیریز کا مقصد قرآن کی خوبصورتی کو ظاہر کرنا ہے, قرآن کی پرفیکشن, اس کے اکمال تکمیل کو ظاہر کرنا ہے, اور اس بات کا جو ہم بار بار دعویٰ کرتے ہیں کہ قرآن کا ہر لفظ اپنی جگہ پر بالکل صحیح ہے اور اس کو اپنی جگہ سے ہٹایا نہیں جا سکتا, اس کلیم کو تھوڑا ایکسپلور کرنے کی کوشش ہے. تو اس اسٹڈی کا ایک خاص مقصد ایک طرح سے پریکٹیکل تو نہیں ہے, پریکٹیکل ہوتا کہ اس میں سے کیا فتویٰ نکلے گا, کیا عمل کرنا ہے یہ سمجھنے کے بعد, وہ ایک جگہ اپنی وہ ایک اہم بات ہے, اہم بحث ہے. دوسری جگہ ایک اہم بحث یہ ہے کہ کسی چیز کی خوبصورتی کو, کسی چیز کی پرفیکشن کو, کسی چیز کے کمال کو مانا جائے, اس کو اپریشیٹ کیا جائے. تو یہ اپریشیشن کی بات ہو رہی ہے. اچھا, اس سلسلے میں کیونکہ میں نے جب خود سے قرآن پڑھنا شروع کیا اور پہلی جو سورسز میرے پاس جن کی ایکسیس تھی وہ زیادہ تر اکثریت جو تالیف میں نے پڑھی ہے, جو کتابیں پڑھی ہیں, وہ غیر مسلم کی لکھی ہوئی کتابیں ہیں, اور ان کی کتابوں میں زیادہ تر تنقید ہی ہوتی ہے, اور یہ ایک طرح سے تنقید ہی تھی قرآن کی جو پہلے میں نے پڑھی کہ دا قرآن ریپیٹس اٹ سیلف ٹو مچ, قرآن میں بہت زیادہ ریپیٹیشن ہے, اس کے الفاظ کہا جاتا ہے مسلمان بڑے کانفیڈنس کے ساتھ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ اس کا ہر لفظ اپنی جگہ پر بالکل اسی طرح رہ سکتا ہے, اپنی جگہ سے ہٹ نہیں سکتا, لیکن ایسی کوئی بات ہے نہیں. دیکھو انہوں نے اور مثال بھی دی, مجھے یاد ہے میں نے ایک پیپر میں پڑھی تھی کہ قرآن میں دو جگہ لفظ استعمال ہوا ہے, ایک جگہ مکہ اور دوسری جگہ بکہ. سورہ محمد میں مکہ کا لفظ استعمال ہوا ہے, والذی کفا ایدیہم عنکم وایدیہم عنہم ببطن مکہ, سورہ محمد کی 24th آیت ہے, سورہ نمبر 48 آیت نمبر 24. اور دوسری طرف سورہ آل عمران میں اس کی آیت نمبر 96, سورہ نمبر 3 آیت نمبر 96, اس میں ہے ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ, بکہ کا لفظ. تو دعویٰ یہ کیا گیا کہ دیکھو ایک طرف بکہ ایک طرف مکہ اور دونوں اسی شہر کے نام ہیں, کسی اور شہر کا تو نام نہیں ہے, تو اگر جس آیت میں بکہ ہے وہاں مکہ کہہ دو اور جہاں مکہ ہے وہاں بکہ کہہ دو, بات تو ایک ہی ہے, جگہ تو ایک ہی ہے, مکان تو ایک ہی ہے, تو فرق کیا پڑا؟ یہ کیسے کہہ دیتے ہو کہ ہر لفظ اپنی جگہ پر ہی رکھنا ہے, اس کو اپنی جگہ سے نہیں ہٹا سکتے؟ تو اس کو تھوڑا سا ایکسپلور کرنے کی کوشش کریں گے آج ان شاء اللہ تعالیٰ. اصل میں بات سمجھنے کے لیے یہ ہے اس شہر کے دو ناموں کے متعلق کہ شہر کا پرانا نام بکہ تھا, یعنی اس کا قدیم نام ابراہیم علیہ السلام کے زمانے کا نام, جب وہ بلکہ شہر بھی نہیں تھا, ایک علاقہ تھا. اس کی قرآن میں جو تشریح ہے, اس کی قرآن میں جو ڈسکرپشن ہے وہ یہ ہے, بوادن غیری تھی در, ایسی وادی جس میں کچھ اگتا نہیں اور کوئی انسان نام کی چیز نہیں. اکیلے آئے تھے وہاں پر اور اس جگہ کو دیکھ کے انہوں نے دعا کی تھی, یو نو ربنا رب اجعل ھذا بلدا آمنا, اس جگہ کو ایک پرامن شہر بنا دے. یعنی شہر تھا نہیں وہ, بس یہ ویران جگہ ہے, اس کو یا اللہ اس کو شہر بنا دے. اچھا, اس جگہ کا اس وقت نام کیا تھا؟ بکہ, بے سے. بعد میں کثرت استعمال کی وجہ سے لوگوں نے بہت استعمال کیا یہ لفظ, اور بعد سے یہ میم میں بدل گیا اور لفظ اس کا نیا نام بن گیا مکہ. اس طرح سمجھ لیں کہ ابراہیم علیہ السلام کے دور میں یا ان سے پہلے کی بات ہے کہ پرانا نام اس شہر کا بکہ ہوتا تھا, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں, قریش کے دور میں, اب اس کا نام بکہ نہیں, اس کا نام مکہ. اچھا, عجیب بات قرآن میں یہ ہے کہ جب پرانے زمانے کی بات ہو رہی ہوتی ہے تو بکہ کا لفظ استعمال ہوتا ہے. ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ, سورہ آل عمران کی آیت ہے, پہلا گھر جو انسان کے لیے اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے بنایا گیا تھا, رکھا گیا تھا, وہ بکہ کے مقام پر تھا. اب جب پہلے بنانے کی بات ہو رہی ہے, جب ابراہیم علیہ السلام نے قواعد گھر کے ڈالے, فاؤنڈیشن ڈالی, اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ گھر بنا رہے ہیں, یہ اب کی بات ہے یا پرانی بات ہے؟ بات تو پرانی ہے. جب پرانے زمانے کی بات ہو رہی ہے تو پرانے زمانے کا لفظ استعمال کرنا چاہیے, اسی لیے بکہ استعمال ہوا ہے. یعنی اگر اس آیت میں مکہ استعمال کرتے تو ایک طرح سے تنقید ہوتی کہ نہیں نہیں, اس وقت تو مکہ تھا ہی نہیں, اس وقت تو یہ لفظ بھی نہیں تھا, اس وقت تو صرف بکہ تھا, تو اسی لیے وہاں پر بکہ کا لفظ استعمال ہوا ہے. اچھا, دوسری طرف سورہ محمد میں جو آیت ہے اس میں ذکر ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ یعنی پچھلی تاریخ کا ذکر ہے. اب وہ مدینے میں ہے, سورہ محمد مدنی سورت ہے, اب وہ مدینے میں آ چکے ہیں اور یہ مدینے کی پہلی سورتوں میں سے ہے. اچھا, اب ذکر ہو رہا ہے کہ جب تم لوگ مکے میں تھے, جب صحابہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں تھے, سو ہو الذی کفا ایدیہم عنکم, وہی اللہ ہے, وہی ہے جس نے تم لوگ ان کے ہاتھ تم پر سے روکے رکھے اور تمہارے ہاتھ ان تک پہنچنے سے روکے رکھے, یعنی لڑائی نہ ہونے دی, جنگ نہ ہونے دی. یہ کب کی بات ہے؟ یہ مکی دور کی بات ہے, اور ابھی مدینے موو ہوئے ہیں. تو یہ پرانے زمانے کی بات ہو رہی ہے یا ابھی کچھ ریسنٹلی کی بات ہو رہی ہے؟ ابھی جب یعنی رسول سے ابھی کی بات ہو رہی ہے, ابھی مدینے موو ہوئے ہیں اور ابھی کچھ ہی عرصے پہلے کی بات ہے کہ مکے میں تھے, تو یہ کنٹمپرری بات ہو رہی ہے, اسی وقت کی بات ہو رہی ہے. تو یہاں کون سا لفظ استعمال ہونا چاہیے؟
مکہ. تو اسی لیے هو الذی کف ایدیہم عنکم و ایدیہکم عنہم ببطن مکہ, مکہ کا استعمال. اسی طرح کل سیشن ختم ہونے سے پہلے میں نے آپ سے ذکر کیا تھا کہ مدینہ بھی دو, ایک مدینہ اور دوسرا یثرب. مدینہ کا لفظ قرآن میں چار دفعہ استعمال ہوا ہے, یثرب کا لفظ یثرب سا کے ساتھ ایک مرتبہ استعمال ہوا ہے سورہ احزاب میں, بلکہ سورۃ الاحزاب میں اور جگہ بھی مدینہ ہی استعمال ہوا ہے, صرف ایک مرتبہ قرآن میں یثرب کا ذکر ہے. تو یہ بھی عجیب معلوم ہوتا ہے کہ یثرب اور مدینہ تو ایک ہی مکان ہے, تو ایک ہی جگہ ہر جگہ ایک ہی لفظ استعمال ہو جاتا, کیا فرق پڑتا, اور یہاں ایک مقام پر یثرب استعمال کرنے کا کیا فائدہ. اگر مدینہ ایک دفعہ کہہ دیا تو ہمیشہ ہی مدینہ کہو. اور یہی ہماری عادت ہے اصل میں, جب ہم ایک شہر کا, اگر ایک شہر کے مختلف نام ہوں اور آپ کی زبان پر ایک نام چڑھ جائے تو آپ وہی استعمال کرتے ہیں, دوسرا آپ کی عادت نہیں رہتی استعمال کرنے کی. جیسے میں نیو یارک میں رہتا تھا, جو باہر رہتے ہیں نا نیو یارک سے, نیو یارک میں نہیں رہتے, وہ شہر کو مینہٹن کہتے ہیں, مینہٹن. جو شہر میں رہتے ہیں, کوئنز میں رہتا ہو, برکلن میں رہتا ہو, برانکس میں رہتا ہو, لانگ آئلینڈ میں, اس کو سٹی کہتے ہیں, اسے مینہٹن کوئی نہیں کہتا. اور کوئی اگر آ کے کہے نا آئی ایم گوئنگ ٹو مینہٹن, پتہ چل جاتا ہے یہ باہر سے آیا ہوا ہے, کیونکہ اندر شہر میں رہنے والا کوئی اس کو مینہٹن نہیں کہتا, اس کو دا سٹی, دیٹس واٹ وی کال اٹ. سمجھ رہے ہیں نا؟ تو اگر ایک دفعہ آپ کی زبان پر ایک لفظ چڑھ جائے, اس کی عادت آپ کو پڑ جائے, تو آپ وہی لفظ استعمال کریں گے, دوسرا لفظ آپ کی عادت نہیں رہے گی استعمال کرنے کی. تو پھر ایک اور کیوریس سی بات بن جاتی ہے کہ قرآن میں ایک دفعہ ہر جگہ اس کو مدینہ مدینہ مدینہ, چار مرتبہ مدینہ, اسی صورت میں ملٹیپل دفعہ مدینہ, دو دفعہ اور مدینہ, پھر ایک دفعہ اس کو یثرب کیوں کہا؟ سمجھنے کی بات یہ ہے کہ مدینہ کا لفظ اصل میں عربی میں جنیرک قسم کا ہے, عام لفظ ہے, اس کا تعلق کسی خاص مکان سے نہیں ہے. مدینہ کا لفظ اگر ڈکشنری میں دیکھیں تو مدینہ کے معنی ہیں شہر, مدینہ کے معنی ہیں شہر. اچھا, مدینہ کا لفظ اصل میں شارٹ ہے, اس کا پورا نام تھا مدینہ النبی, مدینہ النبی یعنی نبی کا شہر. اور یہ لقب شہر کو اس وقت دیا گیا جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر ہجرت کر کے گئے, وہاں کے ایک طرح سے گورنر بن گئے. یہود کے اور نصارہ کے تمام قبیلوں نے ان کو ڈیفیکٹو گورنر رولر مان لیا, یہاں تک کہ ان کے بھی اگر آپس میں اختلافات ہوتے تو وہ رسول کے پاس آتے صلی اللہ علیہ وسلم, اسی لیے یہ ان کا شہر ہو گیا, اسی لیے اسے مدینہ النبی کہا جاتا ہے. مدینہ النبی سے چھوٹا کر کے کیا بن گیا؟ المدینہ. المدینہ یعنی المدینہ از شارٹ فار مدینہ النبی, اصل ٹرم ہے مدینہ النبی. یہ بہت اہم چیز ہے. اصل میں مدینہ کا لفظ وہ استعمال کرے گا جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو گورنر مان چکا, یہ بات ہے اصل میں, جس نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حاکمیت مان لی. رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے بعد آ تو گئے ہیں, گورنر تو بن گئے ہیں, حاکمیت تو ہے, قوت تو ہے, لیکن اس نے دل سے نہیں مانی بات. اس کے دل میں ابھی بھی ذرا احتجاج ہے کہ ان کو کیوں اقتدار مل گیا, ان کے پاس کیوں گورنرشپ آ گئی, میرے پاس کیوں نہیں آئی. اصل میں یہ معاملہ عبداللہ ابن ابی اور اس کے کچھ ساتھیوں کا ہے, یہ منافقون میں شمار ہوتے تھے. اس کو تو مدینہ کا بادشاہ اس کو قرار دینے والے تھے, اس کا تخت بھی تیار ہو چکا تھا جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ آئے ہیں. اس کی تمام الیکشن کیمپین اور تمام اس کی انوگریشن سیرمونی سب کینسل ہو گئی, اور ان کی جگہ اب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو لگا دیا گیا. اب وہ بالکل ایک طرح سے ارریلیونٹ ہو گیا انسان, پولیٹیشین تھا, سیاست دان تھا, ارریلیونٹ ہو گیا. تو اس کو تو پھر کھجلی ہوتی ہے کہ میں کسی طرح پبلک آئی میں تو رہوں. تو اس نے کھل کر اسلام کا دعویٰ کر دیا کہ میں بھی مسلمان ہوں. اب مسلمان وہ اس لیے ہوا تھا اور اس کے ساتھی اس لیے ہوئے تھے کہ اگر مسلمان نہ ہوتے تو وننگ پارٹی کے ساتھ نہ ہوتے. اگر آپ نے سیاست میں رہنا ہے, یو ہیو ٹو بی وتھ دا وننگ پارٹی. تو اس کا یہ سیاسی موو تھا کہ وہ مسلمان ہوا. اچھا, ہوتا یہ تھا کہ وہ جب جنگ کرنے کی بات آتی تھی تو نہیں آتا تھا. جنگ کے بعد اگر کوئی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فجر کی نماز کے بعد کچھ تھوڑا سا آواز دینا ہے, کوئی جمعہ کا خطبہ دینا ہے, کوئی عشاء کی نماز کے بعد کچھ خطاب کرنا ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, تو ان کے کھڑے ہونے سے پہلے خود کھڑا ہو جاتا تھا, کہتا تھا لوگوں یہ اللہ کے نبی ہیں, غور سے بات سننا, پھر بیٹھ جاتا تھا. اب تمام جو بیٹھے ہیں صحابہ مہاجرون اور انصار, ان کو اچھی طرح پتا ہے کہ وہ اللہ کے نبی ہیں, اور کسی کو اس اناؤنسمنٹ کی ضرورت نہیں تھی. اصل ضرورت اسے تھی مائک پکڑنے کی, کیونکہ سیاست دان اگر پبلک آئی میں نہ ہو, وہ بار بار اپنے آپ کو ظاہر نہ کرے تو لوگ اسے بھول جائیں گے. تو اس کی ایک طرح سے اس کی ایک ٹیکٹک تھی ہے. اچھا, اب اس کو بھی ظاہر یہ کرنا تھا کہ اس کی تمام لائلٹیز, اس کی تمام وفاداری نبی کے ساتھ ہے, مسلمانوں کے ساتھ ہے. اور وفاداری کا اظہار کرنے کے لیے کون سا لفظ استعمال ہوتا ہے؟ مدینہ کا لفظ استعمال ہوتا ہے, کیونکہ مدینہ کس چیز کے لیے شارٹ ہے؟ مدینہ النبی. اسی لیے سورہ منافقون میں, سورہ منافقون نفاق کیا ہے کہ اوپر سے تو انسان ایمان کا دعویٰ کرے, اندر سے جو کچھ بھی فساد ہو, فسوق ہو, وہ اندر ہی اندر ہے, ٹھیک ہے نا. اب لیکن باہر سے یہ ظاہر کرے کہ میں وفادار ہوں, میرے پاس لائلٹی ہے, میں بھی انہیں کو اپنا گورنر مانتا ہوں, میں بھی ان کو اپنا امیر المومنین مانتا ہوں, میں بھی ان کو نبی مانتا ہوں. اسی لیے سورہ منافقون میں جب منافق دعویٰ کرتا ہے تو دعویٰ کیا کرتا ہے؟
لئن رجعنا الى المدينه ليخرجن الاعز منها الاذل. جب ہم مدینے واپس جائیں گے تو عزت دار اور جو جن کے پاس عزت نہیں ہے, ذلیل لوگ ہیں, جن کی کوئی کمزور لوگ ہیں, ان سے ہم الگ الگ ہو جائیں گے. خود پتہ چل جائے گا مدینے واپس جا کے. مدینے کا لفظ اس لیے استعمال کیا کہ وہ کہنا چاہتے تھے کہ ہم بھی مسلمان ہیں, ہم بھی ان کو نبی مانتے ہیں, وہ ہمارے گورنر بھی ہیں. اب اصل بات کہنے کی یہ ہے, اس کو ذرا سمجھنے کی ضرورت ہے تاکہ یہ فرق سمجھ میں آ جائے, یہ بہت گہرا فرق ہے. منافق قرآن کا سب سے کمپلیکس سبجیکٹ. منافق کے بارے میں جتنی بات قرآن میں ہوئی ہے اور جتنی گہری بات ہوئی ہے, جتنی علامات اور جتنی یعنی مثالوں کو دے کر بات ہوئی ہے, اور کسی سبجیکٹ پہ اس طرح بات نہیں ہوئی. کفر کا معاملہ صاف صاف ہے, ایمان کا معاملہ صاف صاف ہے. نفاق جو ہے نا, یہ بڑی کمپلیکیٹڈ, بڑی پیچیدہ قسم کی چیز ہے, یہ آرام سے سمجھ میں آنے والی نہیں ہے. اسی لیے بقرہ, سورہ بقرہ میں بھی شروع میں الذین یؤمنون بالغیب, ایمان والے, ان الذین کفروا سواء علیہم, کفر والے, پھر فی قلوبہم مرض, جن کے دل میں مرض ہو وہ کون ہیں؟ منافق. ان کے بارے میں تین مثالیں, پھر اس کے بعد پوری بنی اسرائیل کی کہانی. کیوں؟ کیونکہ بنی اسرائیل کی ساری کہانی ہی نفاق کی کہانی ہے, وہ سارا مسئلہ ہی نفاق کا ہے. سورہ نساء میں 60 آیات صرف نفاق کے مسئلے پہ, سورہ توبہ کا اتنا بڑا حصہ نفاق کے مسئلے پہ, سورہ احزاب کا اتنا بڑا حصہ نفاق کے مسئلے پہ. یہ بہت بڑا مسئلہ ہے قرآن میں. اچھا, اب نفاق کیوں کمپلیکیٹڈ ہے, اس میں مسئلہ ہے کیا, مشکل کیا ہے اس میں؟ مشکل یہ ہے کہ شکل سے, باہر سے تو دعویٰ ہے ایمان کا, مسئلہ ہے تو کہاں ہے؟ اندر اندر ہے, کسی کو نظر نہیں آتا. اگر میرے اندر نفاق کی بیماری ہے تو مجھے پتا ہے, اللہ تعالیٰ کو پتا ہے, شاید مجھے بھی نہیں پتا, غیر شعوری قسم کا نفاق ہے, اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے. اب نفاق کیسے پتا چلے کس کے اندر ہے اور کس کے اندر نہیں ہے؟ اس کا بھی ایک عجیب فارمولا ہے قرآن کے اندر. اب یہ فارمولا سمجھ لیں, پھر یہ بات سمجھ آئے گی. فارمولا یہ ہے کہ آسان حالات میں, جب حالات آسان ہوں تو منافق اور مومن کا فرق پتہ نہیں چلتا. جب حالات کیسے ہوں؟ آسان ہوں. جب حالات مشکل ہوں, جب حالات مشکل ہوں اور بڑی ابتلا ہو, بڑے امتحانات ہوں اللہ تعالیٰ کی طرف سے, تو پھر منافق خود سامنے آ کے اپنے اوپر سر پہ سٹیکر لگا کے کہہ دیتا ہے, یار میں منافق ہوں, میں اصل میں نہیں مانتا. اس کو آپ کو اس پہ الزام لگانے کی ضرورت نہیں پڑے گی, وہ خود ہی آ کے کہہ دے گا. آپ کو بس انتظار کرنا ہے مشکل حالات کا. آسان حالات میں آپ کچھ نہیں کہہ سکتے, کچھ نہیں پتا, مشکل حالات میں وہ خود ہی اپنے آپ کو ظاہر کر دے گا. اب سمجھنے کی کوشش کیجئے, آسان حالات میں منافق بھی کون سا لفظ استعمال کرتے ہیں؟ مدینہ. مدینہ کیوں استعمال کرتے ہیں؟ کہ مدینہ سے پتہ چلتا ہے کہ ان کی وفاداری بھی رسول سے ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اچھا بھائی, یہ سورۃ الاحزاب کی آیت پہ جس میں یثرب کا لفظ استعمال ہے, یثرب, پورے مدینہ کا شہر گھرا ہوا ہے. مکے والوں نے اب معاہدہ کیا ہے کافی دوسرے قبیلوں سے, یار تم سب مل کے ہمارے ساتھ ایک مرتبہ حملہ کرو اور اس اسلام جو اسلام کا مسئلہ کھڑا ہوا ہے اس کو ختم کرو. ابھی تو ان کا جھگڑا ہمارے ساتھ ہے, مکے والوں کے ساتھ ہے, لیکن اگر یہ ہم سے جیت گئے پھر تمہاری شامت آئے گی. اس شامت آنے سے پہلے ایسا کرتے ہیں, ہم اپنی ایک یونائیٹڈ نیشنز یا یونائیٹڈ ٹرائبز فارم کر کے ایک دفعہ میں ہی حملہ کرتے ہیں اور یہ سارا مسئلہ ختم کر دیتے ہیں, چلو اکٹھے مدینہ پہ حملہ کرتے ہیں. اچھا, مختلف قبائل مکے والوں کے ساتھ کنونس ہو کے مدینہ پہ حملہ کرنے کو تیار ہیں. کچھ سامنے سے آ رہے ہیں, کچھ پیچھے سے آ رہے ہیں, یعنی مدینہ کا اگلا بارڈر اور مدینہ کا پچھلا بارڈر دونوں خطرے میں ہیں. اس طرح بھی سمجھ لیں کہ چاروں طرف سے خطرے میں ہیں. اچھا, وہ ایک واحد تجویز جو ہے جو سلمان الفارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی, جس کے بارے میں آپ نے پڑھا ہوگا, اسی لیے اس جنگ کو غزوہ خندق کہا جاتا ہے کہ ایک خندق کھودی گئی, ایک ڈچ بنایا گیا تاکہ اس کو لوگ آگے کراس نہ کر سکیں, گھوڑے نہ گزر سکیں, اونٹ نہ گزر سکیں, اور نیچے سے اتر کے آنا پڑے. تو لوگ, اب آرمی باہر ہے اور ہم اندر پھنسے ہوئے مدینے کے. اچھا, جب ہم اندر پھنسے ہوئے مدینے کے تو پوری اکنامک ایکٹیویٹی باہر سے جو ہوتی ہے وہ بند, ایک طرح سے بوائیکاٹ, کرفیو ہو گیا ہے مدینہ کے اندر. جو کھانا ہے وہ ہے, باہر نہیں جا سکتے. یہاں تک کہ روایات ہیں کہ لوگ اپنے آپ کو ریلیف کرنے جاتے تھے تو شہر میں, پرانے زمانے میں باتھ روم وغیرہ تو تھے نہیں, لوگ باہر جاتے تھے شہر کے کوئی ویران جگہ پہ, وہاں جا کے فارغ ہو کے آتے تھے. وہاں بھی جاتے تھے تو نیزے پھینکتے تھے ان پہ, تو اتنا مسئلہ ہو گیا تھا. اب مدینے کے اندر مختلف پاپولیشنز ہیں, مدینے کے اندر مسلمان ہیں, مدینے کے اندر مسلمان ہیں, مدینے کے اندر یہودی بھی ہیں, نصرانی بھی ہیں, اور منافق بھی ہیں جو مسلمان کے بھید میں ہیں. اچھا, منافق نے کہا, یار ہم تو مسلمان پارٹی میں اس لیے شامل ہوئے تھے کہ پتہ چلتا ہے کہ یہ قریش سے بھی ٹکر لینے کو تیار ہیں, ان لوگوں نے تو پورا عرب فتح کر لینا ہے, اگر اس پارٹی کے ساتھ رہے تو بڑی بڑی دولت ملے گی, بڑا کچھ ملے گا. اب تو وہ وعدے پتلے معلوم ہوتے ہیں, دیکھو ذرا کیا حال ہو گیا ہے. اب تو ہم اپنے آپ کو باہر بھی, تھوڑا سا باہر بھی لے کے جاؤ تو نیزے پھینکتے ہیں ہم پہ.
تلواروں کا خوف ہے, اب تو کھانے کو کچھ نہیں بچا, یہ لوگ تو اندر آ کے ہم سب کو قتل کر دیں گے. اس دور اس مشکل حالت میں کیا الفاظ نکلے منافق کے منہ سے؟ یا اہل یثرب لا مقام لکم فرجعوا, یثرب کے لوگوں اب تو کوئی جگہ نہیں بچی, چلو واپس آ جاؤ. واپس آ جاؤ کیا مطلب؟ واپس اس کو یثرب بنا دو, مدینہ کا چکر چھوڑو, مدینہ والی بات چھوڑو, وہ ایکسپیریمنٹ فیل ہو چکا ہے, اب اس چکر میں پڑھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, اب واپس اس کو یثرب ہی بنا دو. یثرب کا لفظ استعمال کرنے سے ہی یہ بات ظاہر ہو گئی کہ ان لوگوں کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وفاداری نہیں ہے, ان کو منافق کہنے کی ضرورت نہیں پڑی, بس یثرب کے استعمال سے ان کا نفاق ظاہر ہو گیا, صرف اس لفظ کے استعمال سے. اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ قرآن کا لفظ جب اپنی جگہ پر ہوتا ہے اور اس کو آپ غور سے پڑھیں, غور سے سمجھیں, تو ایسی ایسی حکمت نکلتی ہے کہ انسان حیران رہ جاتا ہے, اللہ تعالیٰ نے کیسے ان لوگوں کو ایکسپوز کیا ہے, کیسے سیرت کی حکمتیں ہمارے سامنے ظاہر کی ہیں. اسی طرح آج تک ہمارا مسئلہ یہی ہوگا, جب لوگ نفاق جب مشکل حالات میں ہوں گے نا, تو فوراً ایسی ایسی باتیں دین کے خلاف بھی کرنے کو تیار ہو جائیں گے جو پہلے نہیں کرتے تھے, پہلے نہیں کرتے تھے. لیکن جب ایک طرح سے پولیٹیکل ٹائڈ ہو, ایک طرح سے ٹرینڈ ہو سوسائٹی میں, ہر کوئی دین کی تنقید کر رہا ہے, اگر آپ نے اس کراؤڈ کے ساتھ اپنی سپیس بنانی ہے, تو آپ کو بھی کچھ الٹی سیدھی باتیں تو کرنی پڑیں گی, اور لوگ کرنے کو تیار ہو جاتے ہیں, بڑی آسانی سے کرنے کو تیار ہو جاتے ہیں, اس کے لیے بڑے اسپاٹ ملتے ہیں. یہاں پر فرض کریں جیسے یہاں امریکہ میں 9/11 کے بعد کافی سارے مسلم ایکسپرٹ ٹی وی پر آنے کو تیار تھے اور یہ بات کرنے کو تیار تھے کہ قرآن میں بہت ایکسٹریمزم ہے, اور یہ وہی لوگ ہیں جو ہمارے ساتھ عید کی نماز بھی پڑھتے ہیں, ہمارے ساتھ مسجدوں میں بھی کبھی کبھار جمعے بھی تشریف لے آتے ہیں, یہ وہ حضرات ہیں جن کو انٹلیکچوئل مانا جاتا ہے ہمارے سرکلز میں. لیکن جب ایک طرح سے اپرچونیٹی کھلی کہ سی این این پہ انٹرویو ملے گا, فاکس پہ انٹرویو ملے گا, تو پھر اٹس ایزی ٹو سیل یور سول, اٹس ایزی. اور پھر تو یہ دیس مسلم یہ سب ایکسٹریم ہیں, یو نو, ان کو ہاں ان کو یہ ایکسپرٹ ہے, اس کو بولنے کا موقع دو, اور جو صحیح بات کر بھی سکے مسلمانوں کے بیہاف پہ اس کو تو موقع ہی نہ دو نا. تو یہ مسئلہ اب تک کھڑا رہے گا, سبحان اللہ. اور یہ اس تمام کی حکمت صرف دو الفاظ کے فرق سے, مدینہ اور یثرب کے فرق سے. بارک اللہ لی و لکم فی القرآن.